چشمِ نور بین دیکھے اگر کوئی علی دہر درخشان مہر کی مانند اس دنیا کتاب اللہ کے علم و عمل کا ضامن و عالم زمانے کے تقاضے پر وہ فرمانے کا ماہر ہے زمانے کے تقاضے اللہ میں احکام ہے ہر ایک زمانے کے زمانے کا امام اسرار قرآنی پہ قادر ہے زمانے کا امام اسرار اشرف و اکمل کی خاطر ہے زمین و آسمان اس اشرف
جلال اپنے ارادوں پر جو قادر ہے خدا کی اپنے